تبديلي مشكلها. برايم منستر اوف باكستان انہوں نے کہا روک سکو تو روک لو، روک سکو تو روک لو، روک سکو تو روک لو. کین جواب نہیں دیتا، میں دیتا جواب، میں آکھیا خان صاحب تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا. پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان، ہم شیعہ اس وقت تبدیلی مان جائیں گے جب ایسا ہوگا، دل سے یہ اظہار کر من سے بھی اقرار کر، پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار. جاگ دیو شیعہ نے علی، عزاداراں نے حسین، سارے میری تائید کرے. خدا پاک دی قسم آج تیرے دی رات ہے بھائی جی، میں جتے جتے تبدیلی دا ایک دو سطرہ پڑھی ہیں نا، مجمع اج کھڑے ہو گئے، میں نہیں ادھر کھڑے تھی بھائی، لیکن میری تائید کرے عمران خان دی تبدیلی، میں تا منے سا میری قوم منے گی جب وہ انچ ہوئے گا، دل سے یہ اظہار کرے من سے بھی اقرار کر، پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کر. مجلس بھی آزاد ہو ہر مولا کی یاد ہو، تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد ہو. زندگی ہوئے جینے رہو، مجلس بھی آزاد ہو اور مولا کی یاد ہو، تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد ہو. اللہ تعالیٰ سے تو رتبے پائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا. جشن کی وہ رات ہو، خوشیوں کی بارات ہو، آئے میرا باروا غازی مولا صاحب. اصل تبدیلی جو میں نے اب پڑھنی ہے، اصل تبدیلی، اصل تبدیلی میں اب پڑھوں گا، اصل تبدیلی میرے پاس طریقہ ہے جڑی شیعہ چاہنے میں بھی اب پڑھتا. جشن کی وہ رات ہو، خوشیوں کی بارات ہو، آئے میرا باروا غازی مولا ساتھ ہو. قائم کا انصاف ہو، قائم کی تلوار ہو، اور بی بی کے سامنے دشمنوں پہ وار ہو. قاتل بی بی کا جب پکڑا جائے، تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا. قاتل بی بی کا جب پکڑا جائے گا، تبدیلی آئے گی جب مہدی
یا علی ایک اور فرمائش ہے ایک اور فرمائش ہے